अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के जलीलुल क़द्र पैगम्बर हज़रत सुलेमान इब्न दाऊद अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़या, एक ऐसी चीज़ का वाक़या जिसे सुनकर शायद आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले घोड़े का कि आखिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले घोड़े का क्या वाक़या है और वो कैसे उड़ता था और आखिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ही उसे क्यों ख़त्म कर दिया। यही आज की हमारी वीडियो का मौजू है। तो मेरी आपसे मौदूबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल तारीख़ औलिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। एक ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता है, सुनहरे पंखों और चांदी जैसी रंगत वाले तारीख के बेमिसाल घोड़े जो कभी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर की शान हुआ करते थे, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों के पंख क्यों कटवा दिए, हम आज इस वीडियो में ये सब जानेंगे। ज़माने कदीम में घोड़े एक बेशकीमती जानवर हुआ करते थे जो ऐन सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। लोग घोड़े के खरीदो फरोख्त के साथ मखसूस कागजात भी रखते थे जिसमें उनके मालिक, मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख़ पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजराए नसब भी होता था। ये एक मुकम्मल दस्तावेज होती थी जो उन घोड़ों की आला नस्ल होने का सबूत हुआ करती थी। नेज़ उन घोड़ों की तरबियत के लिए नौकर चाकर और रिहाइश के लिए बड़े बड़े अस्तबल होते थे। मुख्तसर ये कि घोड़ों की तरबियत और उनके नस्ल के मुताल्लिक मालूमात कदीम ज़माने में एक फ़न और एक काबिलियत मानी जाती थी। रिवायतों के मुताबिक नाज़रीन मोहतरम, मलकाए सबा बिल्किस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थी। लिहाजा एक दफ़ा मलकाए बिल्किस को ये ख्वाहिश हुई कि वो भी उस तख्त पर बैठकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैर व सफ़र करे। लिहाजा उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, आप हर रोज़ तख्त पर बैठकर फ़िज़ाओं में सफ़र करते हैं और तमाम दुनिया के गिरदो नवाह में जाते हैं, आप एक दफ़ा मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं इस तख्त पर सैर कर सकूं। हज़रत सुलेमान इब्न दाऊद अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलकाए सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और उन सबको लेकर एक जजीरे में सबको उतार दिया। रिवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस जजीरे पर उतरा वो 7 समंदरों के बीच की जगह थी, यानी कि एक जजीरा था। मलिकाए बिल्किस यहाँ के सब्ज़े और यहाँ की नहरें देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुईं। यहाँ पर मलिकाए बिल्किस ने एक अजीबो गरीब किस्म के घोड़े देखे जिनके बाजुओं में अल्लाह की कुदरत से पर निकले हुए थे। जब उन घोड़ों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबराकर परिंदों की तरह परवास कर गए और नज़रों से ओझल हो गए। ये घोड़े हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए। मलिकाए सबा ने भी उन घोड़ों को बहुत पसंद किया, लेकिन अब वो उनके दस्तरस से निकल चुके थे। लिहाजा जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहाँ से वापस अपने महल आए तो उन्होंने जिन्नातों को हुक्म दिया कि वो उन घोड़ों को जो जहाँ कहीं भी हों वहाँ से पकड़ लाएं। उन जिन्नातों ने कहा कि हम खुश्की के जिन दरियाओं और समंदरों में इख्तियार नहीं रखते, वो घोड़े समंदर में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अब अगर उनको वहाँ से कोई ला सकता है तो वो एक समुद्री जिन है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो जिन जिसका समंदरों पर इख्तियार है वो कहाँ है? जिन्नातों ने जवाब दिया कि उसे आपकी इताअत से इनकार करने की वजह से और आपसे बागी होने की वजह से बड़ा खौफ है और वो आपसे बागी होकर समुद्र के तह में छुप गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन्नात को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के गुलाम जिन्नातों ने समुद्र के पास जाकर आवाज़ लगाई कि ऐ जिन्नात, तो जिस बादशाह के डर से छुपा हुआ है उसका इंतकाल हो गया है, लिहाजा अब तू बाहर आ जा, क्योंकि अब तमाम जिन्नात आज़ाद हो चुके हैं। जब समुद्र के उस जिन्नात ने उनकी आवाज़ सुनी तो वो जिन्नात अपने साथियों के साथ समुद्र से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे और उसके साथियों को गिरफ्तार करके हज़रत सुलेमान इब्न दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया गया। हज़रत सुलेमान को देखकर जिन थर-थर कांपने लगे और उसने आपकी इताअत को कबूल कर लिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने समुद्री जिन्नात से कहा, मैं एक जजीरे पर गया था तो मैंने वहाँ घोड़े की एक अजीबोगरीब नस्ल देखी जिनके बाजुओं की जगह पर लगे हुए थे और वो उड़ते हैं। समुद्री जिन्नातों ने कहा, हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ छुपे हैं। लिहाजा हज़रत सुलेमान ने उन्हें घोड़े को लाने का हुक्म दिया।
لہٰذا جب وہ گھوڑے ایک چشمے سے پانی پی رہے تھے تو ان جناتوں نے اپنی تدبیر اور ہوشیاری سے ان گھوڑوں کو پکڑ لیا اور حضرت سلیمان ابن داؤد علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یہ گھوڑے نہایت ہی عمدہ نسل کے تھے جن کا نام جیاد تھا۔ لفظ جیاد جیت کی جمع ہے جس کے معنی تیز رفتار ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان کے پاس ایک عظیم الشان لشکر تھا جن میں انسان، جنات، جانور اور پرندوں کے الگ الگ دستے ہوتے تھے، لہٰذا حضرت سلیمان نے اپنے لشکر میں ان اعلیٰ نسل کے تیز رفتار گھوڑوں کے لیے ایک الگ دستہ بنا دیا جو جنگوں اور فتوحات میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں سب سے اہم رول ادا کرتے اور حضرت سلیمان کی فوجی طاقت بن گئے۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ شام کے وقت حضرت سلیمان ان گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور ان کے بالوں اور پیشانی پر پیار سے ہاتھ پھیر رہے تھے۔ آپ ان گھوڑوں کی دیکھ بھال میں اس طرح مشغول ہو گئے کہ سورج ڈوب گیا اور عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ چنانچہ جب آپ نے نظریں اٹھائی تو وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو خبردار کیا کہ سلیمان، آپ دنیا کی مال کی محبت میں اتنے مشغول اور گرفتار ہوئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ مشغولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان نے گڑ گڑا کر اللہ کے دربار میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا، میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا۔ حضرت سلیمان کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا اور پھر اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کے پروں کو کٹوا دیا، لہٰذا پھر ان اعلیٰ نسل جیاد گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا گیا اور پھر آج تک ان کے پر دوبارہ نہیں نکلے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہیں دیکھے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے ہوا پر اختیارات دے دیے گئے۔ یہ ہوا ان گھوڑوں سے کئی ذرا تیز رفتار تھی جو آپ علیہ السلام کے لیے مسخر کر دی گئی تھی، جس سے حضرت سلیمان 1 مہینے کا سفر 1 دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو اس نے کہا، میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کے پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑے کی ہی نسل قرار دیتے ہیں اور اڑنے والے گھوڑا کو محض قصے کہانیوں اور داستانوں کی بات مانتے ہیں، جبکہ حدیث میں اس بات کی واضح دلائل ملتے ہیں، جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے جب واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے۔ جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا، وہاں سیدہ عائشہ کے کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر بھی ان پر پڑ گئی۔ دریافت کیا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا، یہ میری گڑیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے 2 پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، گھوڑا ہے۔ فرمایا، اور یہ ان کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں؟ کہا، یہ دونوں ان کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان کے پر والے گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دندان بھی دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہیں تھا، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پر کاٹ دیے تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ امام علی مقام حسین ابن علی علیہ السلام کا گھوڑا ذوالجناح بھی انہی گھوڑے کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، اور ذوالجناح کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے سے جا ملتا ہے۔ دنیا کی الگ الگ تہذیبوں، علاقوں اور مذاہب میں بھی اس اڑنے والے گھوڑے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونان میں اس گھوڑے کو پیگاسس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ گریک میتھولوجی کے مطابق یہ گھوڑا کبھی یونان میں ہوا کرتا تھا جس کا رنگ سفید تھا۔ کہتے ہیں کہ پیگاسس کا جنم ایک سپاہی پوزائیڈن اور ایک راکشس عورت میڈیوزا کے ملاپ سے ہوا تھا۔ دوستوں، رومن مائتھولوجی کے مطابق پیگاسس اڑنے والے گھوڑے کو صرف وہی شخص اڑا سکتا ہے جس کا دل خالص اور سچا ہو۔ یہ گھوڑا نہایت ہی عقل مند اور طاقتور ہوتا ہے۔ کبھی یونانی لوگ اسے دیوتا کی سواری مانتے تھے جو جیوز کو آسمانی بجلیاں لا کر دیا کرتا تھا۔
تاریخ میں جس یونیکارن گھوڑے کا ذکر ملتا ہے وہ بھی اسی پیگاسس کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، جس کی پیشانی پر ایک سنگ ہوا کرتا تھا۔ یہ ایک طلسماتی اور خوبصورت سنگ تھا جس سے کئی بیماریوں کا علاج ہوتا تھا۔ یونیکارن کا ذکر جاپان، چین، روس اور یورپی ممالک کے قصے کہانیوں میں ملتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یونیکارن دراصل سندھو گھاٹی میں رہا کرتے تھے اور دنیا میں آخری بار انہیں یہیں دیکھا گیا تھا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئے اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔